आसमां से नूर की बरसात है। नाज़रीन, नूर रहमान इस रमज़ान ट्रांसमिशन में आप सबको वेलकम कहते हैं और सोहबत इल्म की ये बज़्म सज चुकी है और हमारे साथ हमारे तमाम ही काबिल एहतराम उलमा किराम मौजूद हैं। मुफ्तियान किराम के सामने मैं एक इशू भी रखना चाहूँगी। मैंने इब्तिदा में ट्रांसमिशन के आगाज़ में वो नात पढ़ी थी, लब पर नात पाक का नगमा कल भी था और आज भी है, मेरे नबी से मेरा रिश्ता कल भी था और आज भी है। उसके पढ़ने की वजह ये थी कि वो नात बिलखुसूस मुझे सबीर रहमानी साहब ने बहुत खूबसूरत लिखी है और वो मैं इस वजह से मैंने पढ़ी। कल मैंने एक ट्वीट देखी और उसके बाद मैंने इसको और मज़ीद चेक किया तो पता लगा स्वीडन में कुरान जो है वो कई कॉपीज़ कुरान की जो है वो बर्न की गई हैं। फिर से रमज़ान अल मुबारक में इस तरह की हरकत की गई है। एक क्या कहूँ, अल्लाह ताला की तरफ से इन लोगों पर जितनी भी लानतें हैं ना वो नाजिल हों, क्योंकि ये वो लोग हैं जो हर वक्त हर लम्हा चाहते हैं कि मुसलमानों में इंतशार पैदा हो, मुसलमानों को ये चेक करते हैं। कल जब हम बात भी कर रहे थे, कैरिकेचर्स बनाते हैं, कभी कुरान बर्न करते हैं। और जबकि कल ही मैंने वो ख़बर भी बड़ी अच्छी पढ़ी थी कि वो जो श्रीलंका के जो वो साहब जिनको ज़िंदा जला दिया था कुरान की तौहीन के हवाले से, पाकिस्तान में जो वाक़या हुआ था, उनके जो जलाने वाले थे उनको सज़ाए मौत हुई है पाकिस्तान में। माशाल्लाह आप ये देखिए कि ये चीज़ कि हम जब बैनुल मज़ाहिब हम आंगी की बात करते हैं, जब हम मोहब्बतों की बात करते हैं, आपस में तमाम मज़ाहिब में सबको साथ लेके चलने की बात करते हैं, हमारे यहाँ ये इस तरह से हो रहा है। और वेस्ट जो अपने आप को बहुत सुलझा हुआ कहता है, वेस्ट जो अपने आप को बहुत ह्यूमैनिटी की बात करता है, तब उनका फ्रीडम ऑफ स्पीच कहाँ जाता है, तब उनका फ्रीडम ऑफ हमारा भी तो कुछ राइट है, हमारा भी तो हम अपनी बात करते हैं। और फिर अगर कोई ये बात कर रहा है तो फिर इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे आप जाएं तो वो आपके अकाउंट जो है वो रेस्ट्रिक्टेड हो जाते हैं, उनको ब्लॉक कर दिया जाता है। इसराइल को के लिए कुछ कह दें तो वो ब्लॉक कर दिए जाते हैं, फ़लस्तीन के फेवर में कह दें तो ब्लॉक कर दिए। पर यूनाइटेड नेशंस की तो खैर आंखें ही बंद होती हैं मुसलमानों के हवाले से। तो इतना तकलीफ़ दे ये मुफ्ती साहब वाक़या है। मैंने पढ़ा है वो स्वीडन में जो है वो फ़साद छिड़ चुके हैं और वो फ़साद हो रहे हैं मुस्लिम्स और नॉन मुस्लिम्स के बीच। और एक मलाउन ही मैं कहूँगी जिसने ये चीज़ करता रहा है, उसने एक वेबसाइट में उसका नाम भी लेना गवारा नहीं करती। ऐसे लोगों के लिए अल्लाह ताला ने अलग ही आग रखी हुई है, अलग ही दर्जा रखा हुआ है, वो तो वहाँ हो गई होगा। पर हमने देखा है कि इन लोगों का दुनिया में भी क्या अंजाम होता है और होगा। पर ये लोग क्यों करते हैं ऐसा रमज़ान में ही कि मस्जिद अक़सा में हो रहा है हमला, फिर आप ये देख लें कि ये स्वीडन में क्यों करते हैं। और अगर मुसलमान उसका जवाब देंगे या ज़ाहिर है हक़ बनता है हमारे जवाब देने का, तो कहेंगे कि हम टेररिस्ट हैं, हम एक्सट्रीमिस्ट हैं। अपने इस्लामोफोबिया को लेकर कहाँ जाएंगे आप। ये वर्ड, ये टर्म इस्लामोफोबिया आप लोगों ने इंट्रोड्यूस करवा दी। आप लोग इस्लामोफोबिक लोग हैं जो हम लोगों को मजबूर करते हैं कि हम बात करें। हमने तो कभी शिद्दत पसंदी नहीं दिखाई, हमने तो हमारे अपनों में जिसने शिद्दत पसंदी दिखाई हमने उन्हें भी कंडेम किया, हमने हमेशा नरमी की बात की। पर इस तरह से मुसलमानों का आप ईमान चेक करते हैं तो नहीं। हम तब भी कहते हैं बतला दो गुस्ताख नबी को, गैरत मुस्लिम जिंदा है, उन पर मर मिटने का जज्बा कल भी था और आज भी है। जी मुफ्ती साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अला रसूलिल करीम। पहले तो हम सभी मज़म्मत करते हैं ऐसे अलमनाक वाक़यात की कि जो आए दिन मुसलमानों के जज्बात से खेला जाता है जी। और इससे उनकी जेलिसी के एलिमेंट का पता लगता है कि उनको मुसलमानों की एक्टिविटी की कितनी ख़बर होती है, कि उनको पता होता है रमज़ान मुबारक में मुसलमान कितने पुरजोश होते हैं, इबादतों में मशगूल होते हैं। और ख़ास तौर पर हरमैन मुक़द्दसैन का तो ऐसा मामला है कि वहाँ को नज़ारों को देख के उनके लगता है कि रुआ से जो है आग निकलती है। उस चीज़ को चेक करने के लिए फिर यही करते हैं कि कुरान करीम की बेहरमती या रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहरमती करने की कोशिश करते हैं। और ये अल्लाह ताला की शान है। अल्लाह ताला एक तरह से हमें इन गुमराह फ़िरक़ों के ज़रिए से ये भी दिखाना चाहते हैं कि देखो, मेरे कलाम को मिटाने की दुनिया में हर किस्म की कोशिश हो जाए, उसके अंदर तहरीफ करने की कोशिश कर ली जाए, वो भी की इन लोगों ने कि आर्टिफिशियल कुरान करीम बनाया, एडिटिंग कुरान करीम तैयार किया बनाया, जलाने की भी कोशिश की, सब कुछ।
لیکن اس ماہ مبارک میں اللہ تعالیٰ دکھاتے ہیں کہ تم جلا دو مٹا دو کچھ بھی کر دو لیکن بچہ بچہ گلی گلی کوچے کوچے میں حافظ قرآن دستیاب ہے ماشاء اللہ, کیونکہ اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے رب لی کریم ہے. لیکن اللہ تعالیٰ دکھاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بظاہر تو ہمیں نظر نہیں آ رہا تھا کہ دیکھو میرے چاہنے والے آج بھی زندہ ہیں, ان کے سینوں میں میری امانت محفوظ رہی, کتنے سینے جلاؤ گے, تا قیامت رہے گی کہ جس چیز کو میں نے نازل کر دیا, جو پہاڑ آسمان زمین لینے کو تیار نہیں تھے وہ میں نے جب نازل کر دیا سینے میں محفوظ کر دیا. یعنی کم از کم 6 سال کا بچہ بھی جو حافظ ہو جاتا ہے الحمدللہ, اور آن ریکارڈ ہے کہ وہ پکا حافظ 6 سال کا بچہ بھی, پچھلے سال میں نے نیوز پڑھی تھی, اس نے ماشاءاللہ پورا قرآن کریم پکا حفظ کیا تھا, کچا نہیں. تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک معجزہ اس کا یہ بھی دکھایا جاتا ہے کہ تمہارے جلانے سے جلے گا نہیں. ان مشرکین نے بھی کوشش کی تھی کہ آرٹیفیشل جھوٹی جو ہے معاذ اللہ قرآن کے مقابلے میں ایک صورت بنا کے ہم صورت لے آئے, بیت اللہ پہ لٹکا دی تھی, اور چند دنوں میں دیمک نے کھا کے چاٹ کے صاف کر دیا تھا. ان کے مٹانے سے قرآن مٹنے والا نہیں ہے اور نہ ہی مسلمان مٹنے والا ہے الحمدللہ. یہ سینوں میں امانت چلتی چلی جائے گی, اللہ پاک انہیں کو بے نام و نشان فرمائے گا انشاءاللہ. جی مولانا عمران بشیر صاحب سے جب ہماری گفتگو ہوئی تھی تو عمران بشیر بھائی نے بتایا کہ الحمدللہ 3.5 مہینے میں نے اپنا حفظ قرآن مکمل کیا. ماشاءاللہ ماشاءاللہ, کیا قرآن کا یہ اعجاز ہے. میں خود حافظ ہوں الحمدللہ. 6 سال کا بچہ یا 60 سال کا بزرگ قرآن پڑھے اور جب اگر وہ اٹکے گا نا تو وہ آگے بڑھ نہیں سکتا, وہ ریپیٹ کرتے رہے گا ان آیات کو. اور مزے کی بات یہ قرآن کا مزاج یہ ہوتا ہے پڑھنے والے کا اور سننے والے کا کہ 60 سال کا شیخ حرم بھی غلطی کرے گا نا تو وہ چھوٹا بچہ جو 6 سال کا اسے فوراً بتا دے گا. قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک تاثیر کو رکھا ہے. بالکل. اور لیکن مفتی صاحب ہمیں, کیونکہ ہمارے جو پرائم منسٹر صاحب ہیں انہوں نے بھی ٹویٹ کیا ہے, اس حوالے سے اس کو کنڈیم کیا ہے. ایسے واقعات کو ہمیں انٹرنیشنل فورمز پہ اٹھانا بھی چاہیے اور کنڈیم کرنا چاہیے. عمران خان صاحب نے جو ہے اس چیز کو لے کر اٹھے تھے اور انٹرنیشنل فورمز پہ جو اسلاموفوبیا کے حوالے سے بات کی تھی, مجھے بڑا اچھا لگا تھا, بڑی میں نے اس چیز کو سراہا تھا اور اس چیز کو آگے کنٹینیو ہونا چاہیے. علامہ صاحب کیا کہیں گے؟ جی بات تو یہی ہے کہ انا انزلنا, یہ جو ہم نے قرآن نازل کیا ہے لہو لحافظون کی منزل ہے, نحن نزلنا الذکر لہو لحافظون. تو حفاظت تو خداوند عالم خود اس کی کر رہا ہے, اس میں کوئی شک و شبے کی گنجائش نہیں, جیسا کہ علماء کرام نے فرمایا کہ اب تو یہ سینے سینے میں موجود ہے. لیکن بات تھوڑی سی اس سے آگے کی ہے کہ یہ انسانیت کے جو دشمن ہے, اصل میں غرض یہاں قرآن اور اس سے بھی شاید نہ ہو. اب جو چیز سامنے آ رہی ہے یہ باقاعدہ ایک پلانٹڈ پروگرامز ہوتے ہیں, بالکل ایسا ہی, اور اس کی غرض و غایت یہ ہوتا ہے کہ انسان کو انسان سے لڑایا جائے. جبکہ سب سے بڑا مسئلہ کا اگر جو ہے وہ سب سے بڑی چیز جو ہے وہ ہے انسانیت. اور یہ جو اپنے بھی انبیاء آئے, اوصیاء آئے, اولیاء آئے, یہ کسی مسلک کے نہیں ہوتے تھے, کسی مذہب کے نہیں ہوتے تھے, کسی علاقے کے نہیں ہوتے تھے. یہ اصل میں کیا ہے, وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. یہ رحمت بنا کے بھیجے جاتے تھے, یہ مجسم ہدایت کا پیغام ہوتے تھے, یہ محبت کو آشکار کرتے تھے, یہ سلامتی کو رائج کرتے تھے. جی یعنی خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہ کوئی بھی سامنے آ جائے تم کیا کرو, سب سے بڑی نیکیوں میں سے ایک نیکی جو ہے وہ کیا ہے, لوگوں کو سلام کرنا ہے, محبت بھرا پیغام دینا ہے. یعنی اگر آپ کسی کے لیے مرہم بن نہیں سکتے تو کم از کم اس کے مرہم پہ اپنے میٹھے الفاظ سے کیا ہے مرہم رکھ سکتے ہیں, کسی کا مداوع نہیں کر سکتے. لیکن یہ جو کچھ ہو رہا ہے معاشرے میں, اس کی غرض و غایت جو نظر آتی ہے وہ اقتدار کا مسئلہ ہے وہ, اور اس کے تحت لہٰذا تمام حکومتوں کو یہاں پر سب سے اہم ترین ذمہ داری ادا کرنی ہے. اگر آپ کو یاد ہو کہ جب دہشت گردی ہوئی ہالینڈ میں تو وہاں کی جو پرائم منسٹر تھی اس نے جس طریقے سے مسجد میں جا کر کے ایک اسٹیپ لیا, اس طرح کا بولڈ اسٹیپ لینا پڑے گا ہر ملک کے کیا ہے ذمہ داران کو, اور ان کے یعنی جو لوگ بھی اس کے سربراہان ہوتے ہیں ان کی ذمہ داری ہے کہ ایسے واقعات کو پہلے ہی دن, وہ کہتے ہیں نا کہ گربا کشتن روز اول, جی ہاں, کہ اگر پہلے ہی دن جہاں سے بھی کہیں سے فتنہ اٹھے اس فتنے کا سر قلم کر دیا جائے, جیسے کہ ابھی یہاں سیالکوٹ میں ہوا جس کی طرف آپ اشارہ کر رہی تھی.
تو الحمدللہ آج ہماری عدالت نے، آج ہمارے ملک نے اس بات کا فیصلہ کیا، اور ہم سب علماء کرام یہ اقدام ہے، سارے علماء نے متفقہ طور پہ اس کی تائید کی کہ جی ہاں کسی ایک جان کا بھی اگر کیا ہے انسان قتل کرے تو پوری انسانیت کا قتل ہوتا ہے۔ اور انٹرنیشنلی بھی ہمارے ملک کا امیج جو ہے وہ کتنا متاثر ہوتا ہے، جب وہ ہوا تو جگہ جگہ خبر لگی، اب یہی خبر بھی جگہ جگہ لگے گی کہ ہاں پاکستان میں ایسا واقعہ ہوا تھا تو اس کے بدلے میں ان لوگوں کو سزا بھی، اور یہاں پہ بھی یہ کہا جائے گا کہ اس میں ٹھیک ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ ہمارا دل بہت مغموم ہے، اس لیے کہ ظاہر سی بات ہے اللہ کا کلام ہو یا رسول اللہ کی ذات ہو، ہم اس پہ کسی بھی قسم کا، بلکہ بات تو اور آگے تک چلی جائے گی کہ ہم تو ایک مسلمان کے بھی اور نہیں مسلمان کے، ہم ایک انسان کے اوپر بھی، کیونکہ حضرت علی کا ایک قول یہاں پہ مجھے یاد آتا ہے کہ کیا ہے، عدل کے ساتھ تو کفر کی حکومت باقی رہ سکتی ہے لیکن ظلم کے ساتھ حکومت باقی نہیں رہ سکتی۔ تو یہ جو مظالم آج ہو رہے ہیں فرانس ہو یا جتنے بھی ممالک ہوں، ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے، اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ ایسا نہ ہو کہ انسان کے دستوں گرفتار ہو۔ بالکل ایسا ہی ہے، اور ہم سبھی کنڈیم کرتے ہیں اس واقعے کو۔ آسمان سے نور کی برسات ہے،